बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वाई खबरें के साथ में हूँ मन नज़र। रुख करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं विहाड़ी से हमारे ब्यूरो चीफ अल्ताफ हुसैन भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान जर्नलिस्ट एसोसिएशन रजिस्टर्ड डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी के सदर राव महमूद खान ने सहाफ़ी हसन रज़ा भट्टी को मस्बत सहाफ़त करने पर डायरी और कलम का तोहफ़ा पेश किया। ये तोहफ़ा सहाफ़त के शोबे में इनकी खिदमात और मस्बत रिपोर्टिंग की हौसला अफजाई के लिए दिया गया। इस मौके पर राव महमूद खान ने कहा कि सहाफ़ियों को माशरे में मस्बत किरदार अदा करना चाहिए और हक़ाइक़ पर मबनी खबरें अवाम तक पहुँचानी चाहिए। उन्होंने हसन रज़ा भट्टी की कोशिशों को सराहा और उम्मीद ज़ाहिर की कि वो मुस्तक़बिल में भी इसी जज्बे के साथ काम करते रहेंगे। सहाफ़ी हसन रज़ा भट्टी ने इस एजाज़ पर पाकिस्तान जर्नलिस्ट एसोसिएशन के सदर राव महमूद खान का शुक्रिया अदा किया और अज़म का इजहार किया कि वो पेशा वराना जिम्मेदारियों को इसी तरह अदा करते रहेंगे। इस मौका पर पाकिस्तान जर्नलिस्ट एसोसिएशन डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी के नायब सदर अहमद रमज़ान लांगा, एडिशनल सेक्रेटरी राव आसिफ मनीब, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी मियां रिजवान कुरैशी, तालिब हुसैन लांगा मौजूद थे। नज़ाकत अली चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरमैन नेशनल पीस कौंसिल इस्लामाबाद डी खान 13 आसिम खान पूरी कौम आप पाक फौज के साथ और सिपा सलार फील्ड मार्शल आसम मनीर आर्मी चीफ के साथ खड़ी है। पाकिस्तान और सऊदी अरब का ताल्लुक भी एतमाद, भाईचारे और दीन की बुनियाद पर कायम है। एक तरफ पाकिस्तान अपने एटमी असासों और फौजी ताकत के जरिए मुस्लिम दुनिया की ढाल है, दूसरी तरफ सऊदी अरब इस्लाम के मरकज़ मक्का मदीना का मुहाफिज है। ये रिश्ता सिर्फ सियासी माशी नहीं बल्कि रूहानी है। दुश्मन चाहे जितनी भी साजिशें करे, पाकिस्तान और सऊदी अरब की दोस्ती उम्मत मुसलमान के लिए उम्मीद की किरण और मजबूत किला है। मरकजी चेयरमैन नेशनल पीस कौंसिल, वाइस चेयरमैन नेशनल पीस कौंसिल मोहम्मद वहीद राजा का शुक्रगुजार हूँ। पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। खान आजम खान चेयरमैन नेशनल कौंसिल इस्लामाबाद डी 13 गोलरा शरीफ शाह अल्लाह दिता। जड़ावाला झाल के करीब महकमा नहार और महकमा जंगलात की मिली भगत से बासर अफराद ने जंगलात ख़त्म करके सफ़ेदे के दरख्त काट कर काश्तकारी शुरू कर दी। लाखों की फसलें फ्री पानी इस्तेमाल करके कमाने लगे। जड़ावाला से खबर शामिल करते हैं अली रज़ा चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक जड़ावाला झाल के करीब महकमा जंगलात और महकमा नहार की शर्मनाक मिली भगत ने नहर किनारे लगे सफ़ेदे के दरख्तों को जाली हरबों से ख़त्म करके जंगलात की फर्जी रहबत ज़ाहिर किया हुआ है। जालिम और करप्ट एहलकार अवाम की कुदरती दौलत को लूट कर इस पर मकई, चावल और तिल के नापाक प्लांट लगाकर अपनी जेबें भर रहे हैं। सरकारी महकमे जो जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदार हैं, वो बासर दलालों और माफिया के साथ मिलकर गैर कानूनी कटाव, ज़मीन की मालियत में जालसाजी और जाली रिकॉर्ड बनाकर हुकूमत को धोखा दे रहे हैं। ये मुनाफिक एहलकार जंगलात के कानूनी तहफ़्फ़ुज़ को पामाल करके न सिर्फ कुदरती वसाइल को तबाह कर रहे हैं बल्कि अपनी कानों पर हाथ रख कर जुर्म में बराबर के शरीक हैं। ये अमल महज एक करप्शन स्कैंडल नहीं बल्कि कुदरती आलूदगी, सरकारी वसाइल की चोरी और अवाम के खून पसीने की तमीज़ तोड़ने वाली संगीन खिलाफ वर्जी है, जिसे फ़ौरन बंद ना किया गया तो मुल्की माहौल तबाही के धाने पर पहुँच जाएगा। हुकूमती अदारे अपनी खामोशी से इस घिनौने जुर्म में शरीक हैं और अवाम के जीना महाल कर दिया है। अगर आला कौम ने फौरी नोटिस और शफाफ इंक्वायरी ना की तो ये नसूर पूरे खित्ते के जंगलाती निज़ाम को ज़मीन बोझ कर देगा। सियासी समाजी शख्सियात ने एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ऑफिसर और असिस्टेंट कमिश्नर जड़ावाला से फिर 4 नोटिस लेकर इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए और इंक्वायरी करते हुए दरख्तों की कटाई, जंगलात का खात्मे का मुकम्मल हिसाब लिया जाए। नज़ाकत अली चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक मरकज़ी सदर मोहतरम जनाब चौधरी मनीर अहमद गोंदल की पंजाब आर्ट कौंसिल रावलपिंडी में मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी सदर पंजाब महर मोहम्मद आज़म क्लास राज ज़िले सदर बकर नज़ाकत नकवी मोहसन शाह और दोस्तों के साथ मुलाकात। पाकिस्तान इत्तेहाद मीडिया कौंसिल रजिस्टर की बेहतरी के लिए मरकज़ी सदर चौधरी मनीर अहमद गोंदल साहब की मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी सदर पंजाब महर मोहम्मद आज़म क्लासरा और ज़िले सदर बकर नज़ाकत नकवी को ब्रीफिंग। तमाम मेंबरान को जल्द अज जल्द नोटिफिकेशन और कार्ड की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। किसी भी मेंबर के साथ किसी किस्म की कोई मसला दरपेश हो तो वो इसका फ़ौरन हल करवाने की हदायत। सूबाई काबीना बलोचिस्तान के जनरल सेक्रेटरी और इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी के ओहदों को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हदायत। सूबाई जनरल सेक्रेटरी बलोचिस्तान का इजाफी चार्ज मरकज़ी सीनियर नायब सदर हजूर बख्श खोकर को देने पर गौर। तंजीम के लिए बेहतरी और सीनियर और एक्टिव दोस्तों को आगे लाने पर मशावरत मुकम्मल। आखिर में मरकज़ी सदर मोहतरम चौधरी मनीर अहमद गोंदल साहब पाकिस्तान इत्तेहाद मीडिया कौंसिल रजिस्टर के दोस्तों को इशारा दिया। मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी सदर पंजाब महर मोहम्मद आज़म क्लासरा। खबर शामिल करते हैं कोट अद्दू से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद शहबाज की रिपोर्ट के मुताबिक कोट अद्दू में अताइयों के खिलाफ कार्रवाई, 2 गैर कानूनी क्लिनिक सील। डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर मोहम्मद रजा ने शहर के मज़ाफ़ाती इलाकों में अताइयों के खिलाफ कार्रवाई की। कार्रवाई के दौरान अड्डा लाल मीर में वाक़या हसन मेडिकल स्टोर पर
محمد فیاض نامی شخص کو غیر قانونی طور پر عطیت کرتے پایا گیا، جبکہ مویشی منڈی روڈ نزد بستی سنڈی پر واقع الحمد میڈیکل سٹور پر چھاپا مارا گیا، جہاں اسماعیل سرور کے کلینک سے غیر معیاری اور ممنوع ادویات بالخصوص جنسی ادویات کا بھاری ذخیرہ برآمد ہوا۔ دونوں کلینکس پر غیر قانونی پریکٹس کی تصدیق ہونے پر موقع پر ہی سیل کر دیا گیا۔ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ان کلینکس کے خلاف محکمانہ کارروائی کر کے چلان ہیلتھ کیئر کمیشن کو ارسال کر دیے گئے ہیں۔ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر محمد رضا نے کہا کہ انسانی جانوں سے کھیلنے والے عطائی معاشرے کے مجرم ہیں، ان کے خلاف بلا امتیاز کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ افغانستان سے تعلق رکھنے والا 13 سالہ لڑکا غیر معمولی انداز میں دلی پہنچ گیا۔ ابتدائی تحقیقات میں پتہ چلا ہے کہ وہ شمالی افغانستان کے شہر قندوز کا رہائشی ہے۔ عملے نے اسے حراست میں لے کر سینٹرل انڈسٹریل سیکیورٹی فورس کے حوالے کیا، جس کے بعد اسے پوچھ گچھ کے لیے ٹرمینل 3 منتقل کیا گیا۔ ٹائمز آف انڈیا کی رپورٹ کے مطابق افغانستان سے تعلق رکھنے والا 13 سالہ لڑکا اتوار کی صبح ایک مسافر طیارے کے لینڈنگ گیئر میں چھپ کر دلی پہنچ گیا، جس کے بعد بھارتی حکام میں تشویش کی لہر دوڑ گئی۔ لڑکا کابل ایئرپورٹ کے ممنوعہ حصے میں داخل ہونے میں کامیاب ہوا اور افغان ایئر لائن کی پرواز کے پچھلے مرکزی لینڈنگ گیئر کمپارٹمنٹ میں چھپ گیا۔ یہ پرواز تقریباً 2 گھنٹے کے سفر کے بعد صبح 11 بجے دلی پہنچی۔ نوائی خبریں کے مطابق جہاز کے عملے نے لینڈنگ کے بعد لڑکے کو ایئر کرافٹ کے قریب گھومتے دیکھا اور فوراً ایئرپورٹ سیکیورٹی کو اطلاع دی۔ تفتیش کے دوران لڑکے نے بتایا کہ اس نے یہ اقدام محض تجسس میں کیا ہے کہ اسے اس خطرناک فیصلے کے نتائج کا اندازہ نہیں تھا۔ وہ حصہ جہاں بچہ چھپا تھا عام طور پر آکسیجن نہ ہونے کے باعث بہت خطرناک ہے، خاص طور پر جب جہاز بلندی پر ہو۔ بعد ازاں حکام نے اسے اسی ایئر لائن کی پرواز کے ذریعے واپس افغانستان بھیج دیا، جو اتوار کو دوپہر 12:30 بجے دلی سے روانہ ہوئی۔ کوہاٹ سے اسد نشاد کی رپورٹ کے مطابق کوہاٹ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر رشید پراچا اور سماجی شخصیت دلاور اورکزئی نے سعودی عرب کے قومی دن کے موقع پر برادر ملک کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر سعودی عرب کی ترقی، خوشحالی اور پاکستان کے ساتھ دوستی تعاون کو مزید فروغ دینے کے لیے نیک چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کوہاٹ کے تمام شہری افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ مکہ مکرمہ مدینہ منورہ کی حفاظت کے لیے ہر مسلمان تیار ہے۔ میں رشید پراچا صدر کوہاٹ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری اپنے تمام ممبران، عہدیداران اور تاجر برادری کی طرف سے سعودی عرب کے حکومت اور عوام کو ان کے قومی دن کے موقع پر بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ سعودی عرب کی جانب سے حرمین شریفین کی حفاظت اور سیکورٹی کے لیے پاک فوج کو ذمہ داری سونپنے کا معاہدہ ایک عظیم اعزاز ہے ہمارے لیے۔ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کی مقدس سرزمین ہر مسلمان کے دل کی دھڑکن ہے اور ان کے تحفظ کے لیے پاکستانی قوم ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہے۔ اللہ کے فضل سے پاک فوج دنیا کی بہادر اور پیشہ ور فوج ہے جو اپنی جدید صلاحیتوں کے ساتھ کسی بھی دشمن کو بھرپور جواب دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ حرمین شریفین کے تحفظ کے لیے یہ معاہدہ نہ صرف پاکستان کے لیے اعزاز ہے بلکہ پاک سعودی تعلقات کو مزید مضبوط بنانے میں سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے۔ 9 مئی GHQ حملہ کیس میں عمران خان کے ویڈیو لنک ٹرائل اور ہوم ڈپارٹمنٹ نوٹیفیکیشن کو لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ میں چیلنج کر دیا گیا۔ سلمان اکرم راجہ ایڈوکیٹ کی جانب سے درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 10(a) کے تحت شفاف ٹرائل لازمی ہے۔ واٹس ایپ اور ویڈیو لنک ٹرائل میں وکلا اپنے کلائنٹ سے مشاورت نہیں کر سکتے۔ عدالت عالیہ سے استدعا کی گئی ہے کہ ویڈیو لنک ٹرائل غیر قانونی، غیر آئینی ہے، لہٰذا اسے کالعدم قرار دیا جائے، جبکہ واٹس ایپ لنک سے جو بھی کارروائی بیان ریکارڈ ہوئے وہ بھی کالعدم قرار دیے جائیں۔ درخواست گزار کے مطابق جیل ٹرائل میں ملزم وکلا اور فیملی موجود ہوتی ہے، جبکہ مشاورت بھی ہو سکتی ہے، لیکن ویڈیو لنک اور واٹس ایپ ٹرائل شفاف ٹرائل رولز کا قتل ہے۔ ارجنٹ نوعیت کے قانونی نکات ہیں، پوٹینشن کی جلد سماعت کی جائے۔ درخواست میں استدعا کی گئی ہے شفاف ٹرائل کے ملزم عمران خان کو جیل سے عدالت پیش کرنے کا حکم دیا جائے۔ نصف ٹرائل جیل سماعت میں ہو چکا ہے، بقیہ ٹرائل بھی اوپن جیل سماعت حکم دیا جائے۔ کراچی میں اتوار کو میمن گوٹ کے علاقے میں 3 خواجہ اسراؤں کے قتل کی تحقیقات میں کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی۔ پولیس سرجن نے انکشاف کیا ہے کہ تینوں مقتولین بایولوجیکل میل تھے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ تفتیشی ٹیم ملزمان کی شناخت اور قتل کے محرکات جاننے کی کوشش کر رہی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ علاقے کی CCTV فوٹیج حاصل کر لی گئی ہے، جس میں ایک مقتول کو ہفتے کی رات
تقریباً 8:30 بجے کے قریب وہاں چلتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ انسپکٹر جنرل پولیس غلام نبی میمن نے بتایا ہے کہ اس معاملے کی تحقیقات کے لیے مختلف ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں۔ سندھ کے سینئر وزیر سرجیل میمن نے صحافیوں کو بتایا ہے کہ یہ ایک انفرادی واقعہ ہے اور محرکات کی چھان بین کی جا رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت کسی بھی صورت ملزمان کو نہیں چھوڑے گی۔ جناب پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر میں اتوار کی رات مقتولین کا پوسٹ مارٹم کیا گیا۔ پولیس سرجن ڈاکٹر سمیہ سعید نے بتایا ہے کہ تینوں کو گولیاں لگی ہیں۔ 28 سے 30 سالہ مقتول جیال کو 4 گولیاں لگی ہیں، جن میں ایک سر پر گولی لگی جو جان لیوا ثابت ہوئی۔ دوسرے مقتول ایلیکس ریاضت مسیح کو سینے میں 1 گولی لگی، جبکہ تیسرے مقتول 17 سے 18 سالہ یونس کو سینے اور بازو پر گولیاں لگی۔ ڈاکٹر سمیہ سعید نے بتایا ہے کہ تینوں خواجہ سرا بایولوجیکل میل تھے، جبکہ پوسٹ مارٹم سے 20 سے 22 گھنٹے قبل ان کی موت واقع ہوئی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے نوائی خبریں۔